नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान। कल आपने सुना कि नई करेंसी की फ्लोटेशन है। ये करेंसी क्या हो सकती है? ज़ाहिर है ये जो नया फोरम आ रहा है जिसके लिए पाकिस्तान को भारत की मदद की ज़रूरत पेश आएगी, जैसे मैंने कल अर्ज़ किया था। यह है 22 से 24 अक्टूबर के दरमियान तातारिस्तान में होने वाला इजलास, जिसमें रूस, चीन, सऊदी अरेबिया, UAE यानी मुत्तहिदा अरब अमारात दुबई और अर्जेंटीना, ब्राज़ील के प्लेटफॉर्म की बात हो रही है और उम्मीद है कि पाकिस्तान को इसकी मेंबरशिप मिल जाएगी। होगा क्या? दुनिया बदल रही है, मालियाती मंडी, इंटरनेशनल मंडी नई आने वाली है, नया मार्केट आएगा, नया मॉनेटरी यूनिट होगा दुनिया भर में। ये जो करेंसी में सिक्का राजुल वक्त अमेरिका के डॉलर की जो इजारादारी है, जो एक तवील अरसे से हम देखते हुए बचपन से आ रहे हैं, बूढ़े हो गए, तो ये जो इजारादारी है इसको तोड़ने के लिए चीन और रूस मिलकर मैदान अमल में आ चुके हैं। और अब रेनबी के नाम पर RMB यानी चाइना की जो युआन करेंसी है वो मेजरमेंट के यूनिट है, मोस्ट प्रॉब्ली ये करेंसी जो है आ जाएगी मैदान में, इसकी मंजूरी हो जाएगी। इन प्रिंसिपल तो ये तय हो चुका है कि नई करेंसी आएगी और ये नई करेंसी है, इसके आने का जो इम्पैक्ट आएगा ग्लोबल, वो बड़ा ही मुफीद और पॉजिटिव होगा। रशिया जो है पहले जो ट्रेड कर रहा है वो अपनी करेंसी रूबल में कर रहा है। पाकिस्तान का उसका एक इंटरनेशनल बेहतरीन, बहुत ही आला पैमाने पर ये मुआहदा हुआ है स्पेशल बार्टर ट्रेड का, जिसमें करेंसी तो नहीं है लेकिन ज़ाहिर है कमोडिटीज़ की एक्सचेंज की बात है। ये बहुत ज़बरदस्त मुआहदा है और इसका जो फ़ायदा होगा दोनों मुल्कों को होगा। रही बात ब्रिक्स के प्लेटफॉर्म की, ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका यानी बेसिक मेंबर्स हैं ब्रिक्स, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया था आपकी खिदमत में। इसका इम्पैक्ट क्या होगा कि मैं कुछ आदाद शुमार आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ। पाकिस्तान का ग्लोबल ट्रेड, आपको पता है कि हम ट्रेड इम्बैलेंस में जा रहे हैं, तजारती खसारा हमारा होता है। हमारी एक्सपोर्ट्स यानी बरामदात कम और इम्पोर्ट्स यानी दरामदात ज़्यादा हैं। और ज़ाहिर है ये मुल्क जो है लग्जरीज़ पर पल रहा है, चल रहा है। अवाम गुर्बत की चक्की में पिसे हुए हैं, अफरात ज़र है, मुश्किलात है, यानी महंगाई बहुत ज़्यादा है, जिसको लोग कहते हैं जी 7% पर आ गई है ना। बात तो ये है कि क्या महंगाई ख़त्म तो नहीं हुई, ज़ीरो पर तो नहीं पहुँचे हम लोग, अफरात ज़र मौजूद है। और इससे ज़्यादा इम्पैक्ट जो है करेंसी जो डिवैल्यू हो चुकी हुई है, जो इस वक्त 277 पर चल रहा है डॉलर, वो पहले कहाँ 320 पे था, लेकिन उसका इम्पैक्ट आ चुका है। पाकिस्तान में एक दफ़ा जो चीज़ महंगी हो जाए उसको कम नहीं किया जा सकता, कम किया ही नहीं जाता। एडमिनिस्ट्रेटिव कमज़ोरी हैं, चारों सूबे हैं अपनी अपनी जगह पर, वो अपने मामलात में ख़ुद मुख्तार हैं। और वो बड़े शहरों में महंगाई का जो आलम है, पंजाब में अगर लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद में है, पिंडी में, तो उसकी ज़िम्मेदारी लाहौर की हुकूमत की है, पंजाब की। इसी तरह से अपने अपने सूबों में कराची बड़ा शहर है, हैदराबाद और ये सखर, मीरपुर ख़ास वगैरह ये बड़े शहर हैं, नवाबशाह, यहाँ पर भी एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट जो है ना वो इतने कामयाब नहीं हैं कि वो आवाम को रिलीफ दे सकें। जो कीमतें ताजिर बढ़ा देते हैं। कोई ब्यूरो ऑफ प्राइस एंड सप्लाइज़ का भी कॉन्सेप्ट जो आज से 30 साल पहले था वो भी ख़त्म हो चुका है। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि RMB विल बी द मेन करेंसी फॉर ट्रेड, पेमेंट्स एंड सेटलमेंट्स विद ब्रिक्स में ये करेंसी होगी RMB, और इसी में सारी की सारी पेमेंट होगी। और स्विफ्ट का जो इंटरनेशनल किरदार है, स्विफ्ट जो इंटरनेशनल फोरम इनके पास दस्तियाब है यूरोप और अमेरिका और ग्लोबल, उसकी जगह पर सब्स्टिट्यूट एक नया फोरम मारज़ वजूद में लाया जा रहा है। ग्लोबल ट्रेड आउटलुक एंड स्टैटिस्टिक्स बताते हैं अप्रैल 2024 के, यानी ये तकरीबन कुछ 4-5 महीने पुराने हैं, लेकिन ये ताज़ा तरीन यही रेफ़र किए जा रहे हैं कि 24.1 तकरीबन $24.5 ट्रिलियन का ग्लोबल ट्रेड है। और जैसे मैंने अर्ज़ किया था कि 48 ट्रिलियन की इकॉनमी है यूरोप और अमेरिका की मिलाकर, और इसके मुकाबले पर ये तकरीबन 40 ट्रिलियन की इकॉनमी होगी। ये जो पैरेलल प्लेटफॉर्म आ रहा है डॉलर करेंसी के मुकाबले पर, अमेरिका और यूरोप के मुकाबले पर, अब देखना ये है कि कितने मुल्क इसमें आएंगे। मैं तो समझता हूँ कि चूँकि अमेरिका की जो इंटरनेशनल पॉलिसी है
وہ اتنی یعنی اپنے مفاد کی خاطر ہے کہ چھوٹے ملک یقیناً کوئی نئے پلیٹ فارم کو تلاش کریں گے جس میں افریقہ اور ایشیا کے ممالک پریڈومیننٹلی کیریبینز اور یعنی جنوبی امریکہ کے ممالک بھی اس میں شامل ہیں جو نئے پلیٹ فارم میں جائیں گے. یورپ کے ساتھ ہی رہے گا. اس میں ممکن نہیں ہے کہ شاید وہاں سے کوئی ممبر پیدا ہو جائے ادر دین رشیا. سینٹرل ایشین ریپبلکس وہ بھی اسی طرف جائیں گے، برکس کی طرف. بھارت اس میں پہلے سے موجود ہے، بنیادی ملک ہے، اور پاکستان کو اس کی مدد کی ضرورت پیش آئے گی کہ تاکہ وہ ویٹو کیے بغیر پاکستان کو فل فلیج ایک مکمل رکن کے طور پر اس کو کاؤنٹ کیا جائے اور اس کا بینیفیشری جو ہے اس سے فائدہ پاکستان کو بھی حاصل ہے. دنیا بدل رہی ہے اور اس میں بدلے جانے کی ضرورت اس لیے پیش آ رہی ہے کہ سیاسی ادارہ داریوں میں چین اور روس سمجھتے ہیں کہ امریکہ نے بہت زیادہ اور اس کے الائیڈ ممالک نے بہت زیادہ زیادتیاں کی ہیں، کانفلکٹس ہیں. یعنی ایشیا کے شمال میں اسرائیل کو بٹھا دیا ہے جو عرب ممالک کے سینوں پر مونگ دل رہا ہے، مسلسل وہ مار رہا ہے وہاں پہ فلسطینیوں کو، معصوم کو. اور اردن میں تو طاقت ہی نہیں ہے کہ وہ بنو ہاشم اپنے آپ کو کہلاتے ہیں، کنگ حسین کے بیٹے عبداللہ، ان میں تو طاقت ہی نہیں ہے. وہ تو اسرائیل سے بہت زیادہ خوفزدہ ہیں. اور جبکہ یہ چھوٹے ملک لبنان چھوٹا سا ملک ہے، فلسطین اپنی کوئی ملک نہیں ہے، لیکن اسٹرگل ہے اس کی تحریک ہے PLO کی، اور پھر ان کی مدد کے لیے ایران اور وہاں سے حوثی یمن سے. یہ چھوٹا سا ایک پلیٹ فارم ہے جو کہ جس نے اسرائیل کی اجارہ داری اور علاقے میں جو ہیجمنی اور بلی کا جو رول ہے اس کو چیلنج کیا ہے. اگرچہ بہت زیادہ دباؤ ہے اور پاسداران کی جو فوج کا کمانڈر ہیں وہ بھی ابھی تک نہیں ملے ہیں، کہاں ہیں یہ کچھ نہیں پتہ ان کے بارے میں، از مسنگ. تو یقیناً وہ کسی یا تو بمبارڈمنٹ میں شکار ہو چکے ہیں اسرائیل کے ظلم اور بربریت کا، یا وہ کہیں اور ان کو مس کر دیا گیا ہے، مسنگ کر دیا گیا ہے بائی اسرائیلیز. تو یہ وہ صورتحال ہے کہ بین الاقوامی معاشی سیناریو جو ہے نا وہ تصویر بدل رہی ہے. تصویر میں نئے رنگ بھرے جا رہے ہیں. ان نئے رنگوں کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ یہ جو گلوبل ٹریڈ ہے اس کے اندر یقیناً تبدیلی آئے گی، اور اس کا جو فائدہ ہے ٹریڈ امبیلنسز کے حوالے سے وہ اس کا فائدہ چھوٹے ممالک کو پہنچے گا. یعنی اجارہ داریاں ختم ہوگی. ابھی جو فیڈرل ریزرو نے صرف 0.5 کے قریب، آدھا فیصد کے قریب اگر انہوں نے انٹرسٹ ریٹ اپنا کم کیا ہے تو گلوبل امپیکٹ آیا ہے اس پر. آدھا فیصد بڑھاتے ہیں گلوبل امپیکٹ آتا ہے. یعنی کتنے ارب ڈالر کی کرنسی جو ہے وہ سرکولیشن میں ہے ساری دنیا میں. یہ بہت اہم سوالات ہیں جس کے بارے میں انشاءاللہ ہم آپ کو تفصیل دیتے رہیں گے کہ یہ گلوبلی ڈومیننس جو ہے، بلکہ پریڈومیننٹ ٹریڈ اور پریڈومیننٹ جو رول ہے وہ امریکہ کا ہے، امریکی سیاست کا ہے، امریکی مانیٹری سسٹم کا ہے. فیڈرل ریزرو بینک ہے، انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ ہے، انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن IFC ہے، ورلڈ بینک گروپ ہے. یہ سب کے سب امریکہ کے زیر اثر ہیں. انہی کی مینوپولیشن، انہی کی منورنگ، انہی کے ریٹس، انہی کی طاقت چلتی ہے. اور اس طاقت میں چھوٹے ممالک جن کے چھوٹے چھوٹے ٹریڈ ہیں اور زیادہ تر امبیلنس ہی رہتے ہیں، یعنی تجارتی خسارے والے ممالک ہیں وہ، جیسا کہ پاکستان. چونکہ ابھی تک تجارت ہمارے قابو میں نہیں ہے اور ہم زیادہ سے زیادہ ایکسپورٹ کرتے ہیں تو 25 سے 30 ارب ڈالر تک پہنچ جاتے ہیں، اور پلاننگ منسٹری کا جی $100 بلین پہ پہنچ جائیں گے. بھائی پالیسی تو ایسی بنائیں نا کہ آپ کے ملک میں امن ہو، سکون ہو، دہشت گردی نہ ہو، انویسٹمنٹ ہو. ابھی تک تو آپ نے گوادر فری ٹریڈ زون کے بارے میں ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہی طے نہیں کی ہیں. پرسوں بھی آپ کی جو کیبنٹ میٹنگ ہوئی ہے اس میں یہ طے نہیں ہو سکا کہ اس کی ڈیفینیشن کیا ہے. آپ نے قیصر احمد شیخ کی منسٹری کو کہا ہے کہ جی آپ اس کو ڈیفائن کریں، اس کی تعریف بیان کریں کہ فری ٹریڈ زون کیا ہوگا، ایکسپورٹ پروسیس زون کیا ہوگا. بھائی آپ طے ہی نہیں کر پائے ابھی تک. یہ پلاننگ منسٹری ہے، یہ حکومت پاکستان ہے، وہ بتا ہی نہیں سکی کہ آپ کو کس زون کی کیا کیا تعریف ہے. اور علاقے میں جو ریجن میں جو زون کام کر رہے ہیں اس کے بارے میں بھی بیوروکریسی نے کوئی کام ہی نہیں کیا. اگر کیا ہوتا تو کیبنٹ پھر اسائن نہیں کرتی میری ٹائم افیئرز منسٹری کو، وزارت کو، کہ جناب آپ آئیں اس کی تعریفیں بیان کریں. یہ تو ہمارے لتھارجک اور یعنی غیر ذمہ دارانہ ایٹیچیوڈ ہے اس حکومت کے. اور حکومت اس حکومت نہیں، پچھلی حکومتوں میں بھی یہی رہا ہے صورتحال. عوام بیچاروں کو تو اپنے مسائل میں اتنا گھرے چکے ہوئے ہیں
کہ وہ سوچتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ نیا میکینزم برکس کا وہ پاکستان کے لیے خوشحالی کا ضامن ہو اور خوشحال پالیسی بن جائے۔ بہرحال یہ تھا آج کا پروگرام، جو کنٹینیوٹی میں کل کے پروگرام کے ساتھ ہے کہ نئی کرنسی، نیا زمانہ، نیا سکہ، جو سکہ رائج الوقت ہوگا اس کے مقابلے پر آج کا سکہ رائج الوقت ظاہر ہے امریکی ڈالر ہے، اس کے مقابلے پہ آنے والا چین اور رشیا کا کرنسی، برکس کی کرنسی، وہ کہاں تک لے کر جاتی ہے دنیا کی معیشت کو اور اس چیلنج کو کیسے لے کر سمیٹتی ہے، یہ کچھ سوالات ہیں۔ اور یقیناً 29 سے 39 ٹریلین ڈالر کی اکانومی کو لے کر چلنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ گزارش ہے، جیسے میں کہتا ہوں آپ سے، کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور کیجئے اور ہمیں اپنے کامنٹ سے ضرور نوازیں۔ والسلام۔